बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एबटाबाद से पिंडी ट्रैवल करते हुए खूबसूरत व्यूज़, दिल को छू लेने वाले मनाजिर। पिंडी पहुंचते ही हमने प्लान बनाया इस्लामाबाद डाइनो वैली बच्चों को लेकर जाने का। वहाँ की राइड्स, वहाँ का फ़न, वहाँ का फूड, सब कुछ आपसे इस वीडियो में शेयर करेंगे। एबटाबाद 2 दिन ठहरने के बाद हम जा रहे थे वापस पिंडी, और रास्ते में बहुत ही खूबसूरत व्यू था। ये देखिए, माउंटेन्स फुल ऑफ ग्रीनरी और उनके दरमियान क्लाउड्स, बहुत ही खूबसूरत मंज़र था। अच्छा, जब बच्चे आपके बड़े हो जाते हैं ना, तो आप बेहतर तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। जब बच्चे छोटे होते हैं तो फिर बच्चों के कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, जो कि बहुत सारी चीज़ों को हम प्रॉपर तरीके से एंजॉय नहीं कर पाते। लेकिन बच्चे बड़े हो गए थे तो हमारे साथ साथ बच्चों ने भी खूब एंजॉय किया। ये अब हम जा रहे थे टनल में। अच्छा, हमारे यहाँ तो हम कराची में रहते हैं, तो हमारे यहाँ जो है वो अंडरपास होता है। तो यहाँ थे टनल जो पहाड़ों को काट कर पहाड़ों के दरमियान से बनाए गए थे। ये देखें जी, बारिश हो रही है और बहुत खूबसूरत स्काई था। इस मौके पर मुझे अपनी बहनों की बहुत याद आई और मैंने उन्हें कॉल भी की, बट उनसे बात नहीं हो पाई। मैंने सोचा कि मैं लाइव अपनी बहनों को दिखाऊं कि धूप भी है, बारिश भी है, माउंटेन्स भी हैं और क्लाउड्स भी माउंटेन्स के दरमियान है। ये देखें जी, रेनबो हमें हमारे इस शहर में तो बहुत ही कम नज़र आती, बल्कि मैंने तो कभी देखी नहीं। बहुत मेमोरेबल व्यूज़ थे हमारे लिए। पिंडी पहुंचने के बाद हम पहुंचे हैं तहज़ीब बेकरी। बच्चों के लिए हमने लिए डोनट्स और अपने लिए हमने चाय का कुछ सामान लिया। एबटाबाद से जो पिंडी तक का ट्रैवल है तकरीबन 2 से ढाई घंटे का है, बट हमें 3 से 3.5 घंटे लग गए, क्योंकि रास्ते में बारिश हो रही थी और फिर जगह जगह लिखा था कि ना पहुंचने से देर से पहुंचना बेहतर है, जो कि बड़ी खूबसूरत बात थी। हम पहुंच गए जनाब अपने घर पर। हमने पहले से ही प्लान किया था कि जब हम पिंडी वापस आएंगे तो नेक्स्ट डे बच्चों को डाइनो वैली लेके जाएंगे। लास्ट टाइम जब हम आए थे तो डाइनो वैली नहीं था, उस वक्त मोनाल था, जो कि अब मोनाल रेस्टोरेंट ख़त्म हो चुका है। बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, क्योंकि डाइनो रियल में तो होते नहीं हैं, तो एक इमेजिनेशन ही है। तो बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हुए। डाइनो वैली बड़े ही तरीके से बनाया गया था। कहीं हम चढ़ाई चढ़ते थे तो कहीं हम नीचे की तरफ उतरते थे, और सफाई का बड़ा ही ख़ास ख्याल रखा गया था। जब हम रास्ते में आ रहे थे तो लगता था कि यहाँ पर कोई आगे कुछ भी नहीं है, पर जब हम यहाँ पहुँचे तो ये बहुत ही अच्छी जगह थी। बहुत ज़्यादा क्राउड नहीं था, क्योंकि हम लेट आए थे, हम मगरिब के बाद आए थे। तो देखिए कितनी ही तरह के डायनासोर बने हुए थे, और बड़ा अच्छा, इसका मटेरियल भी बहुत अच्छा था, सॉफ्ट भी था। और ये राइड्स थी छोटे बच्चों के लिए। ये देखें जी, बच्चे डायनासोर से लड़ने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ये मूव भी कर रहे थे। हम पिंडी पहले भी आ चुके हैं, बट जितना एंजॉय हमने इस बार किया उससे पहले कभी भी नहीं किया था। बहुत सारी नई चीज़ें बन चुकी थी। ये देखें कितना अच्छा डायनासोर बना हुआ है, डार्क पिंक कलर में था और मूव भी कर रहा था। बच्चों के लिए तो खैर बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट की बात थी ये। और ये बहुत बड़ा सा किंग कॉन्ग था,
اس کے کنگ کانگ کے آگے جو ہاتھ تھے اس کے اندر ایک رائڈ تھی. جب یہ رائڈ سٹارٹ ہوتی تھی تو کنگ کانگ کے جو منہ سے بہت زیادہ ہاریبل آواز نکلتی تھی جو ریئل میں کنگ کانگ کی موویز وغیرہ میں دکھائی جاتی ہے، اور آنکھیں جو تھی کنگ کانگ کی ریڈ ہو جاتی تھی اور بہت زیادہ ہاریبل آوازیں نکال رہا تھا وہ. بٹ اس کی میں ویڈیو بنا نہیں پائی کیونکہ میرا موبائل بچوں کے ہاتھ پہ تھا. بچے اس گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے جو ریڈ والی کار ہے اس میں بیٹھے ہوئے تھے، تو یہاں کی ویڈیو بنائی جا رہی تھی بچوں کی. یہاں کا جو سٹاف تھا ان کی جو ڈریسز تھے وہ بھی بالکل اسی طرح تھے جیسے کہ سفاری میں ڈریسز ہوتے ہیں. بہت اچھا ماحول تھا یہاں پر، بہت کول اور بہت کام. یہ دیکھیں جی کلرفل ڈائناسور بنائے گئے تھے. یہ پونی بھی تھا، یہ اوریجنل تھا جو کہ بچوں کو پونی پر رائڈ کروائی جا رہی تھی. یہ دیکھیں جی ڈائناسور ٹاٹا بائے بائے بھی کر رہے، اور یہ ہم نے ہاتھ لگا کے کنفرم کیا کہ کیا مٹیریل ہے. یہ بڑا اچھا سافٹ سا مٹیریل تھا. یہ دیکھیں اب یہ نیچے کی طرف جا رہے ہیں، اور یہ ایک ٹری تھا جو کہ بڑا ہی ڈیفرنٹ لگ رہا تھا. آئیز بھی ہلا رہا تھا، اپنی ٹرنکس بھی ہلا رہا تھا، اور اپنے جو ہے اس کے ہینڈز وغیرہ یہ بھی ہل رہے تھے. لیف یہ بڑا ڈیفرنٹ اور بڑا یونیک سا لگ رہا تھا. اس رائڈ کے اوپر رابعہ اور حور بیٹھی تھی. دور سے ہمیں بہت مشکل سے دکھائی دے رہی تھی، دیکھیں صرف ان کی ٹانگیں ہی نظر آ رہی ہیں. ہم آئے تھے جی ٹکٹ ایریا کی طرف، اور یہ گاڑی ڈرائیو کرنی تھی. یہاں جی ویٹ کیا جا رہا تھا کہ ہماری باری کب آئے گی. یہ آ گئی جی باری. دیکھیں جی ایک دوسرے پر خوب غصہ نکالا جا رہا ہے اور انجوائے بھی کیا جا رہا ہے. ٹریول کرنے کے بعد اور رائڈس کے بعد ہم ڈھونڈ رہے تھے کہ ہمیں کچھ کھانے کو مل جائے. ہم کھانے کا آرڈر دے کر بیٹھے تھے تو میوزک کی آواز آئی تو ہم ریسٹورنٹ میں سے اوپر سے ہی دیکھنے لگے. تو یہ دیکھیں جی بچوں کے فیوریٹ کریکٹر، یہ تھا جیان اور سزوکا، یہ ڈوریمون. بچوں نے ان کے ساتھ خوب انجوائے کیا. بچے اتنے زیادہ ایکسائٹیڈ ہوئے کہ کھانے کا ویٹ کر رہے تھے. وہاں کھانا تیار ہو رہا تھا تو یہاں جی بچے آ گئے. یہ دیکھیں جی ہمارے بچے نے کتنا زیادہ انجوائے کیا. ہماری طرح یہ بچے بھی سمجھتے ہوں گے شاید یہ 100% ریئل کریکٹر ہیں جو کہ ڈوریمون سے نکل کے آ گئے ہیں. تو بس جی ہمارا کھانا بھی آ گیا تھا. کھانے میں ہم نے کڑھائی آرڈر کی تھی، ایک باربیکیو پلیٹر تھا، بچوں کے لیے تھا پیزا. کھانا تو بہت ہی ڈیلیشیس تھا بٹ ویری ایکسپینسو، بہت زیادہ ایکسپینسو کھانا تھا. یہاں کا ایڈوانٹیج ظاہر ہے ریسٹورنٹس والے لیتے ہیں کہ یہاں گنے چنے کھانے کے ایک دو ریسٹورنٹ تھے بٹ ویری ایکسپینسو. یہ تھا جی واپسی کا ویو جو کہ اپنی مثال آپ تھا. خوشیوں بھرا یہ سفر ہمارے لیے بہت یادگار تھا. ایسے لگ رہا تھا جیسے جو ہے ماؤنٹینز کے اوپر جگنو چمک رہے ہیں. تو بہت خوبصورت لگ رہا تھا، کہیں کہیں ہاربل بھی لگ رہا تھا بیکاز ہم بہت زیادہ ہائٹ پر آئے ہوئے تھے.
اور جو سفر تھا وہ کافی کرو میں تھا. پہلے تو ہم اوپر کی طرف جا رہے تھے بٹ اب ہم نیچے کی طرف آ رہے تھے. تو نیچے کی طرف آنا تو اتنا ہارریبل نہیں ہوتا جتنا ہارریبل اوپر کی طرف جانا ہوتا ہے. بٹ وہ لوگ جن کو میری طرح چکر آتے ہیں اور ہائٹ فوبیا ہے وہ ذرا اپنا خیال کریں. اس سال کا ہمارا جو یہ ٹرپ تھا بہت میموریبل رہا. اس میں بہت ساری میموریز ہم نے جمع کی، پکچرز بنا کے بہت انجوائے کیا ہم نے. آپ کا کبھی جانا ہو اسلام آباد یا پنڈی جانا ہو تو اپنے بچوں کو ڈائنو ویلی ضرور لے کے جائیں. آج کے ولاگ میں بس اتنا ہی، پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.